بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، ایس کے بی روحانی پروگرام میں میں ہوں آپ کا ہوسٹ رانا ظفر حسین۔ ناظرین، اس ویڈیو میں ہم ایک بے حد طاقتور روحانی عمل بتا رہے ہیں جس کی برکت سے آپ کسی بھی فرد کے دل میں اپنی بے پناہ جائز محبت صرف چند دن میں ہی ڈال سکتے ہیں۔ ناظرین، ہم سلسلہ کے تمام تر پروگرام مکمل طور پر خلوص نیت کے ساتھ آپ کے لیے لے کر آتے ہیں تاکہ آپ کی زندگی الجھنوں سے نکل کر صراط مستقیم پر آ سکے۔ ناظرین، آج کی یہ ویڈیو خاص طور پر آج کل کی جوان نسل کے لیے ہے، اس لیے ویڈیو کو مکمل اور بغور دیکھیں تاکہ آپ فیض یاب ہو سکیں۔ لیکن ناظرین یاد رہے، اگر آپ کی محبت جائز نہیں ہے تو یہ عمل اور وظیفہ آپ کے لیے نہیں ہے، کیونکہ اس روحانی عمل سے آپ فیض تبھی حاصل کر پائیں گے جب محبت جائز اور نیک ہو۔ ناظرین، عمل کے لیے آپ نے کسی بھی دن روزہ رکھنا ہے اور مشک و زعفران اور امبر کے ساتھ دو عدد نقش اسم اعظم تحریر کرنے ہیں، اور ان مقدس نقوش کے نیچے اپنا نام اور اپنی والدہ کا نام اور جس فرد کی جائز محبت مطلوب ہے اس فرد کا نام اور اس فرد کی والدہ کا نام تحریر کرنا ہے۔ اب ان نقوش پر 14,000 بار یا لطیفو اور 14,000 بار یا مغنی تلاوت کر کے دم کرنا ہے۔ اب ایک نقش مبارک کو سورہ یاسین میں رکھ دیں اور دوسرے نقش مبارک کو تعویذ کی شکل میں گلے میں پہنیں۔ ناظرین، اس عمل کے بعد آپ نے حسب تفیق صدقہ بھی کرنا ہے، اور ہر نماز کے بعد آپ نے 313 بار یا لطیفو اور 313 بار یا مغنی نہایت ادب محبت اور عقیدت کے ساتھ تلاوت کرنا ہے۔ اس روحانی عمل اور اس وظیفہ سے انشاءاللہ 7 روز کے اندر اندر آپ کو اپنے جائز مقصد کی تکمیل کے لیے اثرات نظر آنا شروع ہو جائیں گے۔ سلسلہ کے بزرگ مزید فرماتے ہیں، مزید بہتر نتائج حاصل کرنے کے لیے آپ یہ عمل 21 یا 40 روز تک کر سکتے ہیں، مگر ناظرین یاد رہے کہ محبت جائز اور نیک ہو۔ غیر رسمی تعلقات کے لیے یہ وظیفہ اور عمل ہرگز کام نہیں کرے گا۔ ناظرین، سلسلہ کے بزرگ مزید فرماتے ہیں، جب تک یہ نقش مبارک آپ کے پاس موجود رہیں گے لوگ دیوانہ وار آپ کی جائز محبت میں مبتلا ہوتے رہیں گے۔ اس نقش مبارک کی برکت سے ہر وہ شخص بھی آپ سے دلی طور پر محبت کرنے پر مجبور ہو جائے گا جس کے دل میں آگ کے لیے بغض، کینہ اور نفرت بھر دی گئی تھی، حتیٰ کہ وہ شخص بھی آپ کا دیوانہ ہو جائے گا جو کہ کبھی آپ کا جانی دشمن تھا۔ اس لیے ناظرین، اس نقش کی حفاظت بے حد ضروری ہے۔ اگر آپ یہی نقش مبارک چاندی کی تختی پر کندھا کروا کے پاس رکھیں تو اس کی فضیلت اور اہمیت اس لیے بھی زیادہ ہوگی کیونکہ چاندی پر تحریر مقدس کلمات کبھی بھی پانی لگنے سے خراب نہیں ہوتے، اس لیے ان نقوش کا فیض بھی تا زندگی جاری رہتا ہے، مگر شرط یہ ہے کہ یہ نقش مبارک آپ کی حفاظت میں رہے۔ اگر آپ یہ نقش مبارک اپنی جائز محبت کے حصول کے لیے تیار کرنا چاہیں تو اس کے لیے لنک اور نمبر ویڈیو کی ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ اگر باوجہ مجبوری خود تیار نہ کر سکیں تو یہی نقش مبارک مشک و زعفران اور امبر کا ہدیہ لاگت ادا کر کے آپ سلسلہ سے بھی حاصل کر سکتے ہیں، جس کے لیے آپ نے مشک و زعفران اور امبر کا معمولی ہدیہ لاگت اور ٹی سی ایس کوریئر کی فیس ادا کرنی ہوتی ہے۔ ناظرین، قرآن نقوش کو لکھنے کے لیے ہدیہ لاگت ادا کرنا جائز بھی ہوتا ہے اور افضل بھی۔ اللہ کے حضور دعا ہے، محمد و آل محمد کی سچی محبت کے صدقے تمام مسلمانوں کو ان کی جائز محبت سے سرفراز کرے، اور تمام مسلمانوں کی تمام نیک اور جائز حاجات کو محمد و آل محمد کے صدقے اور اپنے وسیع اور لا محدود خزانوں سے پورا فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔